سنگ ہے قیمت تراشا اور جوہر کر دیا، سنگ ہے قیمت تراشا اور جوہر کر دیا، شمع علم و آگہی سے دل منور کر دیا، فکر و فن تہذیب و حکمت دی شعور و آگہی، فکر و فن تہذیب و حکمت دی شعور و آگہی، غم شدان راہ کو گویا کہ رہبر کر دیا، چشم فیض اور دست و پارس صفت جب چھوڑ گئے، چشم فیض اور دست و پارس صفت جب چھوڑ گئے، مجھ کو مٹی سے اٹھایا اور فلک پر کر دیا، دے جزا اللہ تو اس باغبان علم کو، دے جزا اللہ تو اس باغبان علم کو جس کے گنچوں کو کھلایا اور گل کر دیا، خاک تصویر تھا میں خالی از رنگ حیات، خاک تصویر تھا میں خالی از رنگ حیات، یوں سجایا آپ نے مجھ کو کہ کیسر کر دیا۔